बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कब्बर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। क्या ज़ाहिर जाफ़र इल्यूमिनाती है? क्या उसको ख्वाब में शैतान आता था और शैतान को खुश करने के लिए वो तमाम हरकत करता था? आज मैं कुछ अजीब व गरीब सी मालूमात आपके साथ शेयर करने चाह रहा हूँ सबूत के साथ। मैं अपनी तरफ से एक लफ्ज़ नहीं कहूँगा। इस व्लॉग में मैं वो स्क्रीनशॉट पढ़ के सुनाऊंगा जो ज़ाहिर जाफ़र के साथ एक बचपन का दोस्त है, उसने उसके बारे में इजहार ख्याल किया है और आपको सबूत दूंगा। साथ साथ स्क्रीनशॉट चलता रहेगा, मैं यहाँ से रीड करके आपको एक एक चीज़ बताता रहूँगा। इस व्लॉग में ऐसी मालूमात मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ जो कि आपने पहले नहीं सुनी होंगी इस ज़ाहिर जाफ़र के हवाले से, और ये ऐसी अजीब व गरीब है कि इसे सुनकर मैं खुद हैरान रह गया था कि क्या ऐसा भी होता है, क्या पाकिस्तान में ऐसा हो रहा है। ये इससे पहले तो इल्यूमिनाती और ये शैतान को खुश करना, इस हवाले से सिर्फ हम डॉक्यूमेंट्रीज या यूट्यूब पे वीडियो देखते थे। क्या रियल लाइफ में भी डार्क वेब का बिजनेस किया जाता है? क्योंकि इसमें इसके दोस्त ने डार्क वेब के बिजनेस और डार्क वेब पे जो चीज़ें अपलोड होती हैं उस हवाले से भी इंकशाफ किए हैं। तो आइए शुरू करते हैं कि इसके जो स्क्रीनशॉट है उसको मैं रीड करना शुरू करता हूँ, साथ साथ आपको समझाता रहूँगा। इसमें इनके दोस्त, मैं नाम नहीं जाहिर करूँगा दोस्त का क्योंकि एनोनिमिटी की बेस पे शेयर की गई है ये चीज़, तो मैं जो उनका माजी का दोस्त है उसका नाम नहीं शेयर करना चाह रहा आपके साथ। एक तो उसने लिखा है, आई रिमेंबर अ फ्यू कन्वर्सेशंस आई हैड इन पर्सन विद हिम। मैं जानती हूँ उससे मुतल्लिक कुछ मालूमात जो उसने मेरे साथ की थी प्राइवेट अकाउंट पे। I remember him saying that he used to get spanked by शैतान in his dreams. उसके ख्वाबों में शैतान आता था और वो उसे स्पैंक कहते हैं कि आपके बट पे कोई थप्पड़ मारे आपके कोई काम कराने के लिए। वो उसको थप्पड़ मारता था, उसको स्पैंक करता था एंड वो कहता था एंड दैट ही इज़ द सर्वेंट ऑफ शैतान एंड अकॉर्डिंग टू हिज विल एंड एक्ट अकॉर्डिंग टू हिज विल, कि ये शैतान का जो है वो खादिम है और वो शैतान की तमाम जो मालूमात हैं, जो उसका रास्ता है उसके मुताबिक चलेगा, अपनी ज़िंदगी गुजारेगा। ये ड्रीम जो है ज़ाहिर जाफ़र को आया था जो उसने अपनी दोस्त के साथ शेयर किया। बट आई डोंट नो हाउ मच ऑफ दैट शिट फ्रॉम 8 years अगो स्टिल लिंगर्ड टुडे। लेकिन मैं ये नहीं जानती कि 8 साल पहले ये जो मालूमात मेरे साथ ज़ाहिर जाफ़र ने शेयर की थी ये कितने अरसे तक चलती रही उसके साथ, क्या अभी भी ऐसा होता था? मुझे इस बारे में इल्म नहीं है। एंड आई डोंट नो हाउ मच ऑफ इट वॉज एग्जेजुरेटेड फॉर अटेंशन। और मुझे इसका ये भी नहीं पता क्या ज़ाहिर जाफ़र ये तमाम मालूमात बढ़ा चढ़ा कर बताता था फॉर अटेंशन, क्योंकि वो एक अटेंशन सीकर था एंड बीइंग द वियर्ड वन, और वो एक इंतहाई अजीब शख्स था। ही ऑलवेज प्राउड ऑफ दैट, और उसको हमेशा इस बात पर फ़ख्र था और वो इस बात पर आप कह सकते हैं प्राउड महसूस करता था कि वो ऐसे ख्वाब अपनी दोस्तों को बता रहा है जिसमें शैतान आ रहा है और उसको जो है उसके पिछवाड़े पे थप्पड़ मार रहा है और उसे कह रहा है कि तुम मेरे बंदे हो और मेरे मुताबिक तुमने अमल करना है। ये चैट मैंने अपनी तरफ से नहीं की, ये उनकी एक दोस्त जो है वो एक्सप्लेन कर रही है जो मैं आपको बता रहा हूँ। फिर इसके बाद क्या लिखा है, एक और स्क्रीनशॉट आपके साथ शेयर करते हैं जिसमें ये खातून कह रही हैं, ही वॉज इनटू सम सैटनिक मेडिटेशन। वो कुछ शैतानी मुराकबे करता था एंड ही यूज्ड टू डू इट डेली एट अराउंड 4 PM, और वो दिन में तकरीबन हर रोज़ 4 बजे के करीब ये मुराकबा करता था। एंड डोंट आस्क मी हाउ आई न्यू। आप मुझसे ना पूछें कि मैं किस तरह से जानती हूँ। आई डोंट वॉन्ट टू इन्वॉल्व एनी वन हु न्यू हिम वेल। मैं किसी को इस मामले में इन्वॉल्व नहीं करना चाहती जो ज़ाहिर जाफ़र को जानता था। एंड टोल्ड मी बिकॉज दे हैड नो आइडिया वट काइंड ऑफ पर्सन ही वॉज एंड मेट हिम रिसेंटली बट दे वुड टॉक टू हिम अ लॉट। ही वुड टेल देम ही वॉज डूइंग हिज मेडिटेशन। वो कह रही हैं कि जो इसका दोस्त है वो ये जानता है कि ये मेडिटेशन, जो करीबी दोस्त है ये वो मेडिटेशन यानी मुराकबा, शैतानी मुराकबा हर रोज़ 4 बजे के करीब करता था। जो कोई अभी नया दोस्त बना है वो इस चीज़ को नहीं जानता होगा, लेकिन जो उसके पुराने दोस्त हैं जिनसे वो बहुत ज़्यादा फ्रैंक है, जिनसे अपनी चीज़ें शेयर करता है, उनको इस बात का इल्म है। वट मेक्स मी फील ही वॉज एन इल्यूमिनाटी और
سیٹنک کلٹ. مجھے یہ شبہ ہے کہ وہ الومناٹی تھا. الومناٹی ناظرین وہ لوگ ہوتے ہیں جو شیطان کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں, جو شیطان کی راہ ہموار کر رہے ہوتے ہیں, اس کے راستے پہ چل رہے ہوتے ہیں. اور انوالو آن دا ڈارک ویب بیکاز ہز موم کال 2 میجر سائبر کمپنیز. ہم نے اپنے ویلاگ میں ریویل کیا تھا, یہ آپ ویلاگ دیکھ لیں نیچے جا کے میرے یوٹیوب چینل پہ, جس میں ہم نے بتایا تھا کہ عصمت آدم جی جو ظاہر جعفر کی والدہ ہیں, انہوں نے سب سے پہلے سائبر ایجنسیز کو کال کی. تو اس میں ان کی دوست یہ بتا رہی ہیں کہ ظاہر جعفر ڈارک ویب میں انوالو تھا اسی وجہ سے, اور الومناٹی تھا اسی وجہ سے. ان کی جو والدہ ہیں انہوں نے سب سے پہلے سائبر ایجنسی کو کال کی, یہی وجہ بنی اس کی. اور پھر وہ آگے لکھتی ہیں ایز شی واز ان کانٹیکٹ ود ہر سن تھرو آؤٹ دا انسیڈنٹ سیز دیئر کال لاگس اینڈ سائبر کرائم یونٹ وڈ بی کالڈ if say he did something like commit the torture and murder live in the dark web. انہوں نے کہا کہ کیوں ضرورت پڑی کہ سائبر کرائم ایجنسی کو عصمت آدم جی نے کال کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈارک ویب پہ وہ لائف مرڈر اور ٹارچر دکھا رہا تھا پیسوں کے لیے. پھر ساتھ میں یہ بھی لکھا ہے انہوں نے سائبر کرائم یونٹ وڈ بی کالڈ if he did something like commit the torture and murder in the live web, also keeping in mind he was desperate for money, asking multiple people before leaving, even brainwashed poor Noor, as they say. She was asked her driver to bring that money, police confiscated, and he always said he would be a billionaire. And on the dark web people pay tons of money to watch the life torture, rape and murder. ظاہر جعفر پیسوں کے پیچھے بھاگتا تھا, اس کو پیسوں کی ہمیشہ سے لالچ ہوتی تھی. ایک امیر ترین باپ کا بیٹا ہونے کے باوجود وہ اس کو پیسوں کا وہ بلینئر بننا چاہتا تھا, اور وہ اس وجہ سے اس ارج نے اس کو ڈارک ویب پہ جو لوگ ناظرین آپ کو پتہ ہے ٹارچر جن کا دکھایا جاتا ہے, جن کو قتل کیا جاتا ہے, تو ڈارک ویب ملینز میں اسے پے کرتی ہے. تو یہی وجہ بنی ہوگی, کیا پتہ, کہ وہ شبہ ظاہر کر رہی ہیں کہ اس نے پیسوں کے لیے نور مقدم کا قتل کیا. اور نور مقدم سے بھی ناظرین ہم نے اپنی سٹوری میں ریویل کیا تھا کہ 7 لاکھ روپے منگوائے تھے. تو پولیس نے کانفسکیٹ کر لیے, اپنے قبضے میں لے لیے, اور پولیس اس حوالے سے کہہ رہی ہے کہ ظاہر جعفر نے یہ جو ہے ان کے سرونٹ کے, نور کے سرونٹ کے ہاتھوں منگائے تھے. تو یہ پیسے کیوں منگوائے گئے تھے؟ ان کی دوست کہہ رہی ہیں کہ ہی واز گریڈی, اور وہ لالچ کرتا تھا پیسوں کی, ہمیشہ سے یہ چاہتا تھا کہ وہ بلینئر بن جائے اور غلط طریقوں سے پیسے کمائے. اس وجہ سے اس نے یہ تمام کام کیا. پھر آگے وہ لکھتی ہیں اینڈ دا پیپل ہوم آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ نو ویری ویل دیٹ ظاہر واز ڈیسپریٹ فار منی. یعنی وہ منی کے پیچھے, پیسوں کے پیچھے کتنا بھاگتا تھا یہ ظاہر کہتا ہے. ہز پیرنٹس ہیڈ کٹ آف گیونگ ہم ایکسٹرا منی سو ہی واز ڈیسپریٹ فار منی ایز ہی واز ڈرگ ایڈکٹ اینڈ سک. وہ ڈرگ ایڈکٹ تھا اور اس کے والدین نے اسے ایکسٹرا پیسے دینے سے انکار کیا ہوا تھا, اس وجہ سے وہ یہ تمام کام کر رہا تھا. پھر لکھتی ہیں آئی ایم شیور دیٹس وائی ہز موم واز کالنگ اے سائبر کرائم یونٹ بیکاز وٹ ایلس وڈ شی ڈو, اینڈ ظاہر واز اے فکنگ ایتھیسٹ. یعنی وہ خدا کو بھی نہیں مانتا تھا اور وہ ایتھسٹ تھا. ایتھسٹ کہتے ہیں ناظرین جو کسی بھی خدا پہ یقین نہ رکھتے ہوں اور وہ ریشنلٹی اور سائنس پہ زیادہ بلیو کرتے ہوں. اور پھر مائی فرینڈ وڈ ہیو آرگیومنٹ ود ہم آن دیٹ اینڈ ہی نیور میڈ اینی سینس دے سے. اور وہ کہتی ہیں کہ خدا کے حوالے سے ہماری متعدد بحثیں ہوئی ہیں اور میرے دوست بھی اس میں شامل تھے, اور اس کے پاس کوئی آرگیومنٹ نہیں ہوتا تھا, بس وہ یہ کہتا تھا کہ میں ایتھیسٹ ہوں. وہ ٹیکسٹ بکس کچھ گوروں نے لکھی ہوئی ہیں, کچھ آزاد خیال لوگوں نے لکھی ہوئی ہیں جن کا کوئی کانٹیکس نہیں بنتا, جن کے ہاں خدا ہے ہی نہیں, ان کے حوالے دیتا تھا. اور وہ کہتا تھا ہیومن بہت کمپلیکس ہے اور رائٹ اور رانگ کا یعنی حق اور باطل کا کوئی تصور نہیں ہے. پیرنٹس آلسو ڈیپلی نو دس شیٹ, یعنی ان تمام چیزوں کی معلومات اس کے والدین کو بھی تھیں. یہ ناظرین پورے 2 ٹیکسٹ ہیں جو ہمیں ریسیو ہوئے ہیں اور ہم نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کریں. یہ ایسی معلومات ہیں جو آپ کو ہر یوٹیوب چینل یا پھر آپ کو ٹی وی چینلز پہ نہیں ملیں گی. یہ وہ معلومات ہیں جو ہم نے اپنے سورسز کے تھرو نکلوائی ہیں اور ہم نے کوشش کی ہے کہ آپ تک یہ شیئر کی جائے. بڑی ایکسکلوسیو معلومات ہیں. میں ونس اگین یہ آپ کو تمام چیزیں لا کے نکال کے دے رہا ہوں اور آپ کو بتا رہا ہوں.
اگین میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے، اس پہ کامنٹس کریں گے، بیل کا آئیکن دبائیں گے تاکہ آپ لوگوں کو ٹائملی معلومات مل سکیں اور اس مہم میں میرا ساتھ دیں۔ ظاہر جعفر کو سزا دلوانے میں آپ کے سامنے ہے کہ یہ اس کی دوست نے کیا کچھ شیئر کیا ہے اس کے بارے میں میں کچھ نہیں کہنا چاہتا، اس کے بارے میں آپ رائے دیں میرے چینل پہ۔ قبر زیدی کو اجازت دیجیے، فی الحال کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں کچھ مزید معلومات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ حافظ۔